नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम रमज़ान टाइम ख़वातीन स्पेशल में मैं आपकी मेज़बान हिना ज़ुबैर आप सभी का तहे दिल से इस्तक़बाल करती हूँ। नाज़रीन, अपनी इस ख़ास पेशकश में एक बार फिर से हम बात करेंगे रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक़ से। साथ ही साथ ख़वातीन से हमारी ये दरख्वास्त है कि वो रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक़ से जो भी पूछना चाहती हैं वो हमें कॉल कर सकती हैं। हमारे नंबर जो है आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख सकती हैं। और जैसा कि सभी जानते हैं कि पिछले साल की तरह इस साल भी कोरोना के बीच रमज़ानुल मुबारक हम सब के दरमियान है। तो माह रमज़ानुल मुबारक का ये दूसरा अशरा है, इसके ताल्लुक़ से भी हम बात करेंगे और साथ ही साथ आपकी नात की फरमाइश को पूरा करने के लिए भी हमारे साथ एक नात ख्वां साहिबा रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम आपका तारुफ करवा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली से इस्लामी स्कॉलर शबनम मन्नान साहिबा। शबनम साहिबा, बहुत बहुत इस्तकबाल करना चाहेंगे आपका अपनी ख़ास पेशकश रमज़ान टाइम ख़वातीन स्पेशल में। और हमारे साथ नात ख्वां साहिबा भी हैं हैदराबाद से, ज़ीनत आलमा साहिबा। ज़ीनत साहिबा, आपका भी बहुत बहुत इस्तकबाल करना चाहेंगे अपनी इस ख़ास पेशकश में। और सबसे पहले नात ख्वां साहिबा आपसे ही हम दरख्वास्त करेंगे कि प्रोग्राम का आगाज़ आप खूबसूरत कलाम के साथ करिए। बहुत खूब ज़ीनत साहिबा, और लगातार हमारे तमाम जो नाज़रीन हैं, ख़ास तौर से जो बच्चियां हैं, वो इस नात की कई बार फरमाइश कर चुकी थी। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ीनत साहिबा आपका, और लगातार आपसे हम अपने तमाम नाज़रीन तक ये नात का प्रोग्राम जो है वो पहुंचाते रहेंगे। अब हम शबनम मन्नान साहिबा आपसे जानना चाहेंगे रमज़ानुल मुबारक के दूसरे अशरे के ताल्लुक़ से, फरमाइए। आवाज़ नहीं आ रही बिल्कुल भी भाई। तो शबनम मन्नान साहिबा से लगातार हम जो है वो बातचीत अपनी जारी रखेंगे, और हम आपको बताएं कि हमारा जो ये प्रोग्राम है रमज़ान टाइम ख़वातीन स्पेशल हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसमें ख़वातीन के ताल्लुक़ से, और क्योंकि ख़ास तौर पर हम देख रहे हैं कि कोरोना के दरमियान हम रमज़ानुल मुबारक मना रहे हैं, तो किन ख़ास बातों का हमें ख्याल रखना है। शबनम साहिबा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? आपकी आवाज़ बहुत स्लो आ रही है, प्लीज़ आवाज़ बढ़ाइए। आवाज़ यहाँ फुल है। जी जी जी, रमज़ानुल मुबारक के दूसरे अशरे के ताल्लुक़ से जानना चाहेंगे। हेलो, अच्छा, रमज़ान के जी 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 बिल्कुल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम नाजरीन को रमज़ानुल मुबारक की बहुत सारी मुबारकबाद, और उम्मीद है कि अल्लाह ताला के इस मखसूस रहमत वाले महीने में आप तमाम हजरात इससे तमाम फजीलतों और बरकतों से मुस्तफिज हो रहे होंगे। लिहाजा रमज़ान का ये दूसरा अशरा शुरू हो गया है, और रमज़ान के 3 अशरे हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। तो जैसा कि आप लोग सभी को मालूम है कि पहला अशरा जो है वो रहमत का होता है, और दूसरा अशरा जो है वो मग़फ़िरत का है, और तीसरा अशरा जो है वो निजात का है। तो तीनों के लिए कुछ मखसूस दुआएं हैं जिसको पढ़ना होता है, और भी बहुत सारी दुआएं पढ़ी जाती है, लेकिन ये 3 दुआएं हदीस से साबित है कि पहले अशरे में हम पढ़ेंगे रब्बिग़फ़िर वरहम वअन्ता खैरुर राहिमीन। अब चूंकि ये दूसरा अशरा है, आज 11 रमज़ानुल मुबारक है, 11वां रोज़ा है, तो आज से हमें इस्तग़फ़ार की विर्द शुरू कर देनी चाहिए, वो भी कसीर मक़दार में। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। तो ये मग़फ़िरत का हफ्ता है, मग़फ़िरत का अशरा है। इसमें अल्लाह ताला बहुत ही ख़ास मक़दार में, बहुत ही ज़्यादा मक़दार में लोगों की मग़फ़िरत फरमाता है। तमाम रमज़ान में फरमाता है, लेकिन इसमें ख़ास है। प्लस ये कि तीसरा अशरा जो हमारा है वो निजात का है। तो जब वो अशरा आएगा तो उसके लिए एक अलग सी दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। जी जी। तो तमाम मोमिन से, तमाम मुसलमानों से, तमाम रोजेदारों से अल्लाह ताला ने जिन्हें रमज़ान की बरकत अता फरमाई है, जिन्हें रमज़ान का मौका अता फरमाया है, उससे ये होना चाहिए कि इस अशरे में इस्तग़फ़ार की कसरत करे, ज्यादा से ज्यादा तौबा करे, सलात तौबा भी पढ़े साथ में, क्योंकि ये मग़फ़िरत का अशरा है। जी जी, बहुत शुक्रिया शबनम साहिबा। और अब चलिए बात करेंगे हम अपने कॉलर से, और
तमाम लोगों से यही मेरी दरख्वास्त है कि जब आप हमें कॉल करें तो अपने टीवी का वॉल्यूम बराए मेहरबानी बंद कर दीजिए। हमारे नंबर्स आप टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं और फ्लैश हो रहे हैं, इन्हीं पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। चलिए बात करेंगे अपने कॉलर से। हेलो जी, हेलो, हाँ बोलो। मैं बुशरा बात कर रही हूँ बैंगलोर से। जी बुशरा, आप अपना सवाल कर सकती हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बुशरा, सवाल बताइए, कुछ फरमाइश है वो भी बताइए। जी, हम नाच सुनना चाहते हैं दोस्त, क्योंकि रमजान का महीने में दूसरा आशरा शुरू हो गया है, इसलिए कोई अच्छा सा नाच पेश। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए। चलिए बात करेंगे एक और कॉलर से। हेलो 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 जी, आप अपना नाम बताइए और क्या पूछना चाहते हैं वो भी आप पूछ सकते हैं। मैं फरखानुल हक छगन हूँ, कर्नाटक से। जी मेरा सवाल है, क्या एक सैयद किसी सैयद को ज़कात दे सकता है? जी फुरकान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा ये सवाल किया है। तो नाज़रीन, लगातार आपके जो सवाल हैं वो हमारे पास आ रहे हैं और हम जो हमारे साथ इस्लामी स्कॉलर शबनम मन्नान साहिबा हैं उनका अब हम रुख करना चाहेंगे और उनसे जानना चाहेंगे कि शबनम साहिबा, आज के इस नफसा नफसी और अफरा तफरी के माहौल में हम रमज़ानुल मुबारक कैसे गुजारें? जी जी, आपका सवाल है कि आज के कैसे गुजारें, आज के इस नफसा नफसी और अफरा तफरी के माहौल में हम रमज़ान को कैसे गुजारें। जैसा कि हम देख रहे हैं कि पिछले साल और ये साल रमज़ान का जब महीना आया है तो हमारे मुल्क की क्या पूरी दुनिया के हालात बहुत ख़राब है। बहुत सारी बीमारियों वबाओं ने हमें घेर रखा है, बहुत सारी परेशानियां और फितनों ने सर उठाया हुआ है। लिहाजा इस अफरा तफरी के माहौल में हम अपने रमज़ान से कैसे बरकतें हासिल करें और रहमतें हासिल करें, चूँकि ये महीना जो है, रमज़ान का जो महीना है, वो तमाम महीनों का सरदार है। अल्लाह ताला अपने रहमत के 8 दरवाजे को खोल देता है और बंदों से ये फरमाता है कि मेरी रहमत आम है, तुम इससे जितना बटोरना चाहो, जितना हासिल करना चाहो हासिल कर लो। तो ये जो महीना है, जहाँ एक तरफ हम देख रहे हैं कि जिस सीजन में ये महीना आया है, जिस हालात में ये महीना आया है, वो हालात बहुत ही अफरा तफरी का है, नफसा नफसी का है। हर जगह आहो बका है, बीमारियां हैं, परेशानियां हैं, रिस्क की कमी है, कारोबार खत्म हो चुके हैं लोगों को, लोग सड़कों पर है, रास्तों में है, बहुत ही ज्यादा परेशानी है। तो बहुत ज्यादा पैनिक भी है, लोग इनको लेकर बहुत ज्यादा शिकवा गो हैं और तकलीफ में हैं और बहुत पैनिक हो रहे हैं और तकलीफ का बयान कर रहे हैं। तो हमें जहां एक तरफ ये देखना चाहिए कि ऐसे हालात है, तो वहीं दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने इतनी बरकत वाला महीना हमको अता फरमाया है और असल में अल्लाह ताला ने हमें चैलेंज किया है, क्योंकि कुरान में जब ये कहा गया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस आयत की तफसीर और तर्जुमा शायद ही कोई मुसलमान होगा जिसको मालूम ना होगा कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ऐ ईमान वालों, हमने तुम पर रोजे को फर्ज किया जैसा कि पहले के लोगों पर रोजा फर्ज किया, शायद कि तुम तकवा हासिल कर सको, शायद कि तुम मुत्तकी बन जाओ, शायद कि तुम परहेजगार बन जाओ, शायद कि तुम गुनाहों से बचने लगे, शायद कि तुम वो बन जाओ जो हम तुम्हें बनाना चाहते हैं, जिसके लिए हमने तुम्हें पैदा किया है। तो यहाँ पर 3 बातें थी कि मुसलमान, कुछ मुसलमान, सभी को तकरीबन मालूम है कि रमजान जो है वो रोजों का महीना है। अल्लाह ताला ने इस महीने को ये फजीलत दी कि अपने एक फर्ज इबादत के लिए इसको मुकर्रर किया और इस महीने का नाम भी खुद रखा। तो लोग जो है, एक जहां कुछ लोग ऐसे थे जो इसको जानते भी थे और मानते भी थे और इस पे अमल भी करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जानते जरूर है, मानते भी हैं, लेकिन अमल नहीं करते। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो अमल तो करते हैं लेकिन इत्तिका मतलब तकवे की हद तक अपने रोजे को नहीं पहुंचा पाते, अपने अमल को तकवे की हद तक नहीं ले जा पाते। शायद अल्लाह ताला ने हमें तकवे तक पहुंचाने के लिए और कमा हक़हू, जो रोजे का हक है,
کما حقہ جو روزے سے ہمیں فائدہ ہونا چاہیے اس فائدے کو حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان کے ساتھ کچھ آزمائشوں کو رکھا ہے جو صرف ہمارے وطن میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہے. اور روزہ بھی پوری دنیا میں رکھا جاتا ہے. اللہ کا ہر حکم بھی پوری دنیا کے لیے ہے, چاہے وہ پہاڑ کی چوٹی پہ رہتا ہو, برف میں رہتا ہو, یا کسی صحرا میں رہتا ہو, یا کسی سمندری علاقے میں رہتا ہو, یا کسی خشکی میں رہتا ہو, یا غریب ہو یا امیر ہو, سبھی کے لیے یہ رمضان کا روزہ فرض ہے. اللہ یہ کہ کچھ ناگزیر حالات ہیں جن کی وجہ سے روزے کی رخصت دی گئی ہے. ہم روزہ تو ضرور رکھتے ہیں لیکن ہمارا روزہ جو ہے تقوی تک نہیں پہنچ پاتا ہے, ہمارے دل کو صاف نہیں کر پاتا ہے, ہمیں وہ منافع نہیں دے پاتا ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے روزے جیسی نعمت سے روزے کو ہم پر لاگو کیا, ہم پر فرض کیا, اور رمضان جیسی برکت والی رحمت والی مہینے سے ہمیں عطا فرمایا. تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم اس میں زیادہ سے زیادہ خیر کریں. تو ہمارا جو روزہ ہونا چاہیے تو وہ ہم اس طرح کرے, اس رمضان کو ہم اس طرح گزارے کہ آخری رمضان مان کر گزارے کہ آج کا روزہ میرا آخری روزہ ہے, یہ مہینہ رمضان کا مہینہ میری زندگی کا آخری مہینہ ہے. کیونکہ ہر طرف نفسا نفسی کا ماحول ہے, افراتفری کا ماحول ہے, کل کس کے ساتھ کیا ہو جائے گا کچھ پتہ نہیں ہے. لہٰذا ہم اپنے سننے کو عبادت بنا لے, اپنے بولنے کو عبادت بنا لے, اپنے دیکھنے کو عبادت بنا لے, اپنے سوچنے کو عبادت بنا لے, اپنے عمل کو عبادت بنا لے, ہمارے ہر قدم کو عبادت بنا لے, ہمارے سونگنے کو, ہمارے کرنے کو, حتیٰ کہ ہمارے سونے کو, ہمارے بیت الخلاء جانے کو, ہمارے پہننے کو, ہمارے اوڑھنے کو, ہمارے کھانے کو, ہم خود کو عبادت میں ڈھال لیں. اور عبادت صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھے, روزہ رکھے, تراویح پڑھ لیا, تہجد پڑھ لیا. عبادت یہ بھی ہے کہ لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, گھر والوں کے ساتھ, کام والوں کے ساتھ, پڑوس کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, محلے والوں کے ساتھ, قوم والوں کے ساتھ, وطن والوں کے ساتھ, جس کا جو حق ہے اس کو ادا کرنا. تو رمضان جو ہے وہ ایک ڈھال ہے روزہ, ہمیں اپنے کو گناہوں سے بچا کر اور اس قابل بنا لینا ہے کہ ہم سے اب کوئی گناہ سرزد نہ ہو, اللہ کا ڈر ہمارے دل میں بیٹھ جائے, تمام تر فرائض کو ادا کرتے ہوئے انسانی حقوق جو ہم پر عائد ہوتے ہیں وہ بھی ہم پورا کریں. اس رمضان کو کمپلیٹلی اپنے اوپر خرچ کر دیں. یہ مہینہ سونے کا نہیں ہے, یہ مہینہ کھانے کے لیے نہیں آیا ہے, یہ مہینہ بھوکے رہ کر بھوک کو سمجھنے کا ہے, یہ مہینہ پیاسے رہ کر پیاسوں کو سمجھنے کا ہے. بالکل, یہ مہینہ آپ سے لگاتار ان بیماریوں کو سمجھنے کا ہے جو بیماری کی وجہ سے نہیں سو پا رہے. شبنم صاحبہ, ہمارے پاس ایک ہمارے ناظرین ہیں, انہوں نے سوال کیا تھا کہ کیا سید دوسرے سید کو زکوٰۃ یا فطرہ دے سکتے ہیں؟ جی دیکھیے, جہاں تک سادات کا تعلق ہے کہ پہلے یہ تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ زکوٰۃ ہمارے لیے نہیں ہے, اور ہم جو سادات لوگ ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل سے ہیں. لیکن سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس دور میں ہم لوگ جی رہے ہیں یہاں پر کسی چیز کی صداقت باقی نہیں رہی ہے کہ کون کس نسل سے ہے, کس خاندان سے ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اگر جو خاندان ایسے بھی ہیں جو پیور ہیں, جو آپ سم کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, اہل بیت سے تعلق رکھتے ہیں, ایسے کچھ خاندان آج بھی موجود ہیں, تو یہاں پر جو زکوٰۃ ہے وہ تو سادات کے لیے نہیں ہے, صدقات بھی نہیں ہے. لیکن جو اگر ان کے بھائی بندو ہیں وہ سادات ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی مدد کرے ایز اے برادر, ایز اے بھائی, اور اس نظریے سے کہ وہ سید ہے, وہ سادات ہیں, وہ زکوٰۃ نہیں لے سکتے اور ان کو مدد کی ضرورت بھی ہے. اور میرے پاس بھی ایسے بہت سارے لوگوں کے کالز آتے ہیں, مدد کی درخواست آتی ہے کہ ہم سادات ہیں لیکن ہم زکوٰۃ نہیں لے سکتے, اور یقیناً ان کا دل گوارا نہیں کرتا کیونکہ اس کے بارے میں واضح حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ زکوٰۃ خیرات ہمارے لیے جائز نہیں ہے, صدقات جائز نہیں ہے, بلکہ صرف ہدیہ جائز ہے. ہدیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بھی دیا جاتا تھا یا آپ کے خاندان کو وہ ہدیہ دیا جاتا تھا. تو اگر کوئی, تو ایک بندہ یہ بھی کر سکتا, اس کی کئی صورت ہے کہ اگر کوئی صاحب نصاب ہے, کوئی لینے والا ہے اور وہ دوسرے کو دیکھتا ہے جو لینے کی حیثیت رکھتا ہے, جو 8 لوگوں میں سے آتا ہے, اگر وہ بندہ لے کر اور بطور ہدیہ سادات کو دے دیتے ہیں خیرات اور زکوٰۃ کو, تو پھر وہ لے سکتے ہیں. تو اس طرح کی اگر کوئی راہ ہو جائے, ادروائز سادات کے لیے بہت مشکل ہے, کہ شرط یہ ہے کہ سچ میں وہ سادات ہے. جی بہت شکریہ, بہت شکریہ, آپ نے بہت تفصیل سے اس کی بہت اچھی جانکاری جو ہے, معلومات ہمارے تمام ناظرین تک دی ہے. چلیے بات کرنے کی کوشش کریں گے ایک اور کالر سے. ہلو
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अपना नाम बताइए और आप कुछ पूछना चाहें, हमारे इस प्रोग्राम के बारे में कुछ कहना चाहें? हाँ, प्रोग्राम बहुत शानदार है, ख्वातीन आज़ाद का है। मैं अपने ख्वातीन से कह रहा हूँ कि तरफ से सवाल करो, लेकिन कहीं कि आप ही कर लीजिए, तो मुझे मजबूरी में करना पड़ रहा। सवाल ये था कि फितरे की रकम कैसे तय की जाए। जैसे ज़कात में तो आप बता देते हैं कि 40वां हिस्सा या इस तरह से कर दें 2.5%, लेकिन फितरा का थोड़ा सा रकम क्लियर कर देती तो बड़ी मेहरबानी है। पर हेड जैसे 4 लोग हम लोग हैं, जी जी, तो और फितरे की रकम क्या जो इंतकाल कर गए हैं वो उनके नाम से तो नहीं दी जा सकती है, जो जिंदा उन्हीं के नाम से दी जा सकती है ना, ऐसा है? जी बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए, बहुत शुक्रिया। तो शबनम साहिबा, अभी एक नाज़रीन ने पूछा है कि फितरे की रकम कैसे तय की जाए? फितरे की रकम, जी सवाल रिपीट करिए। फितरे की रकम कैसे तय की जाए? हेलो, जी हाँ, फितरे की रकम जो है वो जी हाँ, फितरे की रकम कैसे दी जाए, कैसे तय की जाए? देखिए, उसके लिए है कि आपकी हैसियत क्या है। आपकी हैसियत, अगर फितरे में जौ भी दिया जा सकता है, फितरे में खजूर भी दिया जा सकता है, फितरे में हम गेहूं भी दे सकते हैं और फितरे में हम किशमिश भी दे सकते हैं। तो हमारी हैसियत क्या है? आप बाजार जाए, बाजार जाकर के आप अपनी हैसियत के मुताबिक ये देखें कि मैं क्या फितरे में दे सकता हूं, मेरी हैसियत क्या है। क्योंकि अभी का ये जमाना आ गया है कि लोग अपनी हैसियत के अकॉर्डिंग फितरा नहीं देते हैं, बल्कि जो माहौल चल रहा है उसके अकॉर्डिंग फितरा देते हैं। अगर आपको जौ की देने की हैसियत है तो जौ की कीमत पूछ लीजिए कि क्या किलो है, और जो निसाब है उसके अकॉर्डिंग इसकी कीमत तय करके दे दीजिए। 2 किलो 10 ग्राम या ऐसा कुछ आता है उसका। इसी तरीके से अगर किशमिश देने की आपकी हैसियत है तो किशमिश की कीमत तय कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंग आप उसका निकाल दीजिए। और अगर आप जौ देते हैं तो जौ के अकॉर्डिंग आप दे दीजिए। जो आपकी हैसियत है उसके अकॉर्डिंग तय कीजिए कि आपको देना क्या है। पहले, क्या आप खजूर देना चाहते हैं, क्या आप जौ देना चाहते हैं, क्या आप गेहूं देना चाहते हैं या किशमिश देना चाहते हैं, क्योंकि ये तमाम चीजें फितरे में दी जाती है। उसी के अकॉर्डिंग आप बाजार के मुताबिक जिस दिन आपको फितरा देना है, क्योंकि फितरा अभी तो देना नहीं है, फितरा चांद रात दिया जाता है या चांद रात से 1 दिन पहले, उससे पहले अगर हम देते हैं तो वो सदका हो जाता है, वो फितरा नहीं होता है। फितरा ऐन वक्त पे दिया जाता है, बिल्कुल ईद के करीब, ताकि ईद के दिन कोई गरीब भूखा ना रहे, ईद के दिन किसी गरीब को हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़े। तो आप उस वक्त इसको तय कीजिए कि उस वक्त की कीमत क्या है, और जो निसाब तय किया गया है उसके लिए 2 किलो 10 ग्राम या 12 ग्राम के करीब होता है, तो वो आप तय करें और उसकी जाके कीमत मुकर्रर करें। उसके अकॉर्डिंग फिर आप अपना फितरा निकालिए कि आपके घर में कितने लोग हैं, जो आपके वालिदैन हैं, जिनकी आप परवरिश करते हैं, आपकी बीवी, आपके बच्चे, आपके नाबालिग बच्चे। बालिग बच्चे अगर अपना कमाते हैं तो उनका फितरा आप पर नहीं है। आपके नाबालिग बच्चे, आपके गुलाम, जो लोग आपके अंडर में परवरिश पाते हैं, जिनकी रोटी रोजी नफका की जिम्मेदारी आप पर है, उन तमाम की तरफ से आप फितरा दीजिए। कुछ लोग जो है अपने बालिग भाई, बालिग बेटे की तरफ से देते हैं, जबकि वो कमा रहे होते हैं। जी नहीं, जो लोग खुद का कमा रहे होते हैं उनका खुद पर है फितरा वाजिब। अगर जो हमारे अंडर में है, जिनकी परवरिश, जिनकी किफालत हमारी जिम्मेदारी है, सिर्फ हम उनका फितरा देंगे। तो ये सवाल आज का नहीं है, आखिरी अशरे में आप कीजिए और आखिरी अशरे में निकालिए चांद रात को, या चांद रात वाले जिस रात चांद होने की उम्मीद हो उसके दिन में निकालिए और तकसीम कीजिए, ताकि ईद के दिन कोई गरीब हाथ न फैलाए। जी शबनम मन्नान साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका अदा करना चाहेंगे। और नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम का ये सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। फिलहाल रुकना चाहेंगे एक छोटे से वक्फे के लिए, जल्द लौटेंगे। तो नाज़रीन, प्रोग्राम रमज़ान टाइम ख़वातीन स्पेशल में एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल है। और आज हम बात कर रहे हैं रमज़ान मुबारक के ताल्लुक़ से, और हमारे साथ नातख़्वां भी मौजूद हैं। चलिए, नातख़्वां साहिबा ज़ीनत आलम साहिबा, आपसे हम दरख्वास्त करेंगे कि एक अच्छा सा कलाम सुनाएं। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। नहीं बेसहारा नहीं
خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے۔ زینت صاحبہ بہت خوب، بہت ہی عمدہ، اور یہی خدا سے درخواست ہے، یہی خدا سے دعا ہے کہ ہم سب کی دعاؤں کو وہ قبول فرمائے۔ چلیے اب ہم بات کریں گے اپنے اگلے کالر سے۔ ہلو ہلو ہلو، ناظرین آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، ہمارے نمبر جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اسکرین پر دکھائی دے رہے ہیں، اور آپ اگر نعت کی فرمائش کرنا چاہیں یا کچھ سوال کرنا چاہیں تو ہمارے ساتھ دونوں خاص مہمان بھی موجود ہیں، بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہلو ہلو ہلو، جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، اپنا نام بتائیے اور آپ کیا جاننا چاہتے ہیں، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی میرا نام ہے محمد عارف۔ جی ہلو جی، سوال کریے۔ جی ہم یہ جانکاری لینا چاہ رہے ہیں کہ روزے کے ٹائم میں، سحری کے ٹائم میں، ہلو جی جی، اپنا سوال کریے۔ ہاں، سحری کے ٹائم میں اگر جیسے کہ ٹائم اگر نکل جاتا ہے جی اور مسجد سے یہ اعلانس ہو جاتا ہے، کوئی بچہ ہے چھوٹا سا 8-9 سال کا، تو اس کو یہ دھیان نہیں دیا، اس نے ٹائم نکل گیا تھا، اس کے بعد اس نے سحری کی، تو وہ کیا روزہ مانا جائے گا؟ جی جی، بہت شکریہ، آپ نے کال کیا، بہت شکریہ۔ چلیے بات کریں گے ایک اور کالر سے۔ ہلو ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی آپ اپنا نام بتائیے اور آپ اپنا سوال کر سکتے ہیں۔ مشتاق احمد، مہاراشٹر۔ جی میڈم ہم یہ پوچھنا چاہتے تھے۔ جی جی ہلو جی جی، سوال ابھی کریے۔ جو ابھی ہمارے یہاں لاک ڈاؤن کا ٹائم چل رہا ہے، لیکن مسجدوں میں نماز ہو رہی ہے، لیکن میں مسجد میں نہیں جا رہا ہوں جی اور گھر پہ ہی نماز پڑھ رہا ہوں، جی تو پھر یہ وہ کر سکتے ہیں ایسا؟ جی جی جی، ضرور بتائیں گے، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ تو ہم رخ کریں گے شبنم منان صاحبہ، اور جس طرح سے ہم سے ابھی ایک ہمارے ناظرین نے پوچھا کہ سحری کا وقت نکل گیا تھا، مسجد سے اعلان بھی ہو گیا تھا، اور 8-9 سال کا وہ بچہ تھا، اس نے اس بات کا دھیان نہیں دیا، تو کیا اس کا روزہ ہو جائے گا؟ شبنم صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ تو ناظرین ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، شبنم صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ہمارے ساتھ ہماری نعت خواں زینت عالمہ صاحبہ بھی موجود ہیں، زینت عالم موجود ہیں، اور چلیے اب ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے ایک اور کالر سے۔ ہلو ہلو، ہلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، اپنا نام بتائیے اور سوال کریے۔ محمد انور صاحب ہے۔ جی محمد انور نام ہے میرا۔ جی جی میرے کو ایک نعت سننے کا ہے۔ جی جی، تو اور اور ہمارا یہ پروگرام کیسا لگتا ہے آپ کو؟ جو ہمارے پورے رمضان المبارک کے مہینے میں جو خاص سیریز چلتی ہے وہ کیسی لگتی ہے؟ الحمدللہ اچھی ہے۔ بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے۔ تو ناظرین دیکھیے ہمارے پاس پھر سے نعت کی درخواست آ گئی ہے، اس بیچ ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے شبنم صاحبہ سے۔ شبنم صاحبہ، کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ چلیے ہم بات کریں گے ہمیں ایک اور کالر سے۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی بتائیے۔ میں عزیز اللہ بات کر رہا ہوں بنگلورو سے۔ جی یہ مجھے سوال کرنا تھا شبنم صاحبہ سے جی جی کہ انٹرسٹ کے جو پیسے ہوتے ہیں جی وہ کس میں صرف کر سکتا ہوں، اس کا مجھے جواب چاہیے۔ جی جی جی، بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے۔ اکثر لوگ اس میں بہت تذبذب کے عالم میں رہتے ہیں۔ بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے۔
تو ناظرین लगातार आपके जो सवाल हैं वो हम तक पहुंच रहे हैं. शबनम साहिबा से भी हम रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं. इस बीच हम अपने नातख्वां जीनत साहिबा से दरख्वास्त करेंगे कि वो प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं और एक नात सुनाएं. अर्श आज़म से जिसकी बड़ी शान है, रोज़े मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, रोज़े मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है. चाहेंगे और एक बार फिर से हम बात करने की कोशिश करेंगे. हमारे साथ इस्लामी स्कॉलर शबनम मन्नान साहिबा भी मौजूद हैं. शबनम साहिबा, क्या आप मुझे सुन पा रही हैं? जी सुन रही हूँ जी. हमारे पास एक नाज़रीन ने सवाल किया था कि सहरी का वक्त निकल गया है और बच्चा था 8 या 9 साल का, उसने सुना नहीं, तो फिर क्या उसका रोजा हो जाएगा? हाँ. जब बच्चा 8-9 साल का है तो अव्वल तो उस पर रोजा ही फर्ज नहीं है. वो बेचारे तो शौक में रख रहे हैं, तो उसकी हौसला अफजाई के लिए उसका रोजा ना तोड़वाए, बल्कि जैसे वो रख रहा था उसको रखने दे. जी जी. और उसे ये समझा दे कि बेटा अब ना सहरी जो है आप थोड़ा पहले कर ले, जब वक्त रहा करे, उनकी तरबियत के लिए. जी जी. अदरवाइज जो 7-8 साल का बच्चा है उन पर रोजा फर्ज नहीं है, वो तो उनकी तरबियत के लिए हम उनसे रोजा रखवाते हैं. तो बस उनको रोजा रखने दे, उनकी हिम्मत के ऊपर है. जी जी. वो रोजा रख ले जी और जी. उनके हौसला शुक्रिया बहुत बहुत. और एक और हमारे पास शबनम साहिबा सवाल आया है, एक और बहुत होता है दिलचस्प सवाल है कि इंटरेस्ट का पैसा जो है वो कहाँ सर्व करें? जी कहिए. किसका पैसा? इंटरेस्ट का जो पैसा, सूद का जो पैसा मिलता है. किसका पैसा? इंटरेस्ट का पैसा. जी, जी. जो बैंक से मिलता है. जी, जो जी. बैंक से मिलता है. जी. जो बैंक में पैसा हम रखते हैं और वो जो इंटरेस्ट का पैसा देते जी हैं. जी जी. देखिए उमूमन जो तकवे वाले लोग हैं वो क्या करते हैं कि बैंक में पैसा नहीं रखते हैं. ठीक है, वो नहीं रखते हैं. इसी वजह से नहीं रखते हैं कि उस पर वो सूद देते हैं. लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इकोनॉमिकली समझते हैं इस बात को. वो क्या करते हैं, बैंक में पैसा तो जरूर रखते हैं और उससे जो आता है उसको बगैर किसी सवाब की नीयत के, बगैर किसी एहसान की नीयत के किसी को भी आप दे दें कि उनको काम आ जाए, बजाय इसके कि वो पैसे अगर आप बैंक से नहीं लेंगे तो बैंक में चला जाएगा, है ना, ऐसे पड़ा रहेगा. तो आपने जो पैसे दिए वो लिए, बाकी जो एक्स्ट्रा आया वो अपने लिए, तो यूं ही बैंक में पड़ा रहेगा. बैंक को तो जरूरत है नहीं, जरूरत तो आवाम को है. तो आप उस पैसे को किसी को भी दे सकते हैं जी जी. बगैर किसी सवाब की नीयत से, क्योंकि उस पे कोई सवाब नहीं है. जी. और शबनम साहिबा, एक और सवाल हमसे किया था, मस्जिद नहीं जा पा रहे हैं, लॉकडाउन लगा है, घर में ही नमाज और तरावी का एहतमाम कर रहे हैं, तो इसके ताल्लुक से आजकल का जो खास माहौल है उसमें उनकी इबादत के ताल्लुक से वो जानना चाह रहे थे. जी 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 जी. देखिए जिस तरह का माहौल है, बीमारियां फैली हुई है, और ये सुन्नत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिस शहर में बीमारी हो, अगर तुम वहां मौजूद नहीं हो तो वहां जाओ नहीं, और अगर मौजूद हो तो वहां से भागो नहीं. उसकी 2 वजह है. पहली वजह यह है कि वहां जाओ नहीं, यानी तुम सेहतमंद हो, वहां जाओगे तो बीमार हो जाओगे. और वहां से भागो नहीं, चूंकि उस शहर में, उस इलाके में बीमारी फैली हुई है, तो कभी ऐसा ना हो कि वो बीमारी तुम्हारे अंदर भी सरायत कर गई हो, और जब तुम कहीं और जाओ तो वहां बीमारी ना हो और तुम्हारी वजह से वहां बीमारी फैल जाए, तो वहां पे हम मुफसिद बन जाएंगे, फसाद फैलाने वाले, यानी बुराई फैलाने वाले, बीमारी फैलाने वाले. फसाद में सिर्फ लड़ाई झगड़ा नहीं आता, ये तमाम चीजें भी आती, बीमारियां भी आती, कूड़े करकट भी आते, गंदगी भी आती, तमाम चीजें आती है. तो चूंकि मस्जिद को मसलहतन इंसान की बका और इंसान की जिंदगी सबसे ज्यादा अजीज है अल्लाह ताला को. जी जी. अल्लाह ताला
انسان کو زندہ رکھنے کے لیے اتنے سارے قوانین بنایا ہے کہ انسان کسی مصیبت میں نہ آئے, کسی پریشانی میں نہ آئے. لہٰذا سیفٹی کے نظریے سے مسجد کو بند کیا گیا ہے, تو ہم پر یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس کو فالو کریں, اور جو عبادتیں ہم مسجد میں جا کر کیا کرتے تھے اس کو گھر میں کریں. اور تو انشاءاللہ العظیم جب ہماری عادت تھی مسجد جانے کی تو اس کا بھی ثواب ملے گا کہ ہم جماعت سے نماز پڑھتے تھے. اور پلس جو ہمارے دل میں مسجد نہ جانے کی وجہ سے ایک تڑپ ہے, ایک درد ہے کہ ہائے میں مسجد نہیں گیا, ایک دکھ ہے, تو اس کا بھی ثواب ملے گا. جی شبنم منان صاحبہ, بہت اچھا آپ نے یہ جواب دیا ہے, اور خاص طور سے بہت سارے ہمارے ناظرین جو ہیں وہ تذبذب میں تھے کہ کیا ان کی عبادتیں قبول ہو رہی ہیں. بہت ہی بہترین آپ کا یہ جواب رہا. اور ناظرین یہیں پر ہم رکنا چاہیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے, چل لوٹیں گے. ناظرین, پروگرام رمضان ٹائم خواتین اسپیشل میں آپ سب کا ایک بار پھر سے استقبال کرتے ہیں. اپنے دونوں خاص مہمانوں کا استقبال کرتے ہیں اور اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. بات کریں گے اگلے کالر سے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا نام بتائیے, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی میرا نام مسکان فاطمہ قادری ہے, میں یاقوت سے بات کر رہی ہوں. جی آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگتا ہے یہ بتائیے, اور کیا کچھ آپ؟ جی ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے. جی کچھ کہنا چاہیں گی؟ جی آپ کچھ کہنا چاہیں گی یا نعت سننا چاہیں جی گی؟ میں فرمانا نعت کی فرمائش کرنا چاہتی ہوں. جی جی, بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے. چلیے بات کریں گے ایک اور کالر سے. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا نام بتائیے. جی میں اکشر انصاری بول رہی ہوں مراد آباد سے. جی آپ کس کلاس میں پڑھتی ہیں یہ بھی بتائیے. جی کس کلاس میں پڑھتی ہیں؟ جی میں BA میں پڑھتی ہوں. جی آپ ہمارے پروگرام میں کیا کچھ کہنا چاہیں گی, کیا کچھ سننا چاہیں گی؟ جی مجھے سوال کرنا تھا آپ سے. بالکل کریے, ہمارے ساتھ موجود ہیں شبنم صاحبہ. جی میرا پہلا سوال تھا کہ روزے کی نیت جب اذان ہو جائے تب کرنی چاہیے یا پہلے سے کرنی چاہیے؟ اور دوسرا سوال یہ تھا کہ اگر پیریڈ ہو جائیں تو کھول سکتے ہیں یا نہیں دن میں؟ جی جی جی, بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے. اور بات کریں گے اپنے ایک اور کالر سے. ہلو, بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے. اور بات کریں ٹی وی کا والیوم برائے مہربانی بند کر کے آپ ہم سے بات کریے. وعلیکم السلام. ٹی وی کا والیوم بند کر دیجیے, پھر سوال کریے. بند کرو. جی سوال کریے. تو ناظرین, لگاتار ہم آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ جب آپ ہمیں کال کریں تو آپ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں. شبنم صاحب, ہم سے ابھی یہ سوال کیا گیا تھا کہ روزے کی نیت جب اذان ہو جائے تب کریں یا پھر اس کے بعد کریں, اس کے تعلق سے کچھ. جی دیکھیے, رمضان کا روزہ چونکہ فرض ہے تو ہمیں فجر سے پہلے اس کی نیت کرنی چاہیے. اسی لیے سحری کھانے کے لیے کہا گیا ہے. بندہ جب رات کو سوتا ہے اور پھر اٹھتا ہے, پھر سحری کھاتا ہے اور پھر یہ نیت کرتا ہے کہ مجھے روزہ رکھنا اس لیے میں سحری کھا رہی ہوں, تو وہ نیت ہی ہے. باضابطہ کوئی الگ سے نیت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ تمام چیزیں جو ہے جو ہم عمل کر رہے ہیں اور اس نیت سے کر رہے ہیں کہ ہمیں روزہ رکھنا ہے آج کا, ٹھیک ہے, تو وہ نیت ہی ہے. ویسے اگر آپ کرنا چاہیں کہ جی مجھے تسلی کے لیے کہ ہاں میں روزہ رکھوں گی, تو فجر سے پہلے کر لیجیے. فجر کی اذان سے پہلے کر لیجیے, کیونکہ جو فجر سے پہلے کرنا ہی فرض روزے کی نیت ضروری ہے. اور نفل کے لیے آپ بعد میں بھی کر سکتی ہیں, اشراق کے اور چاشت کے ٹائم تک بھی کر سکتی ہیں. جی فجر سے پہلے. جی شبنم صاحبہ, ایک اور ہم آپ سے سوال کرنا چاہیں گے کہ اپنی خیرات اور زکوٰۃ کو, یہ جو ماحول چل رہا ہے افراتفری کا, نفسا نفسی کا, اس ماحول میں ہم کس طرح سے خرچ کریں؟ جی ہاں, دیکھیے زکوٰۃ جو ہے یہ اسلام کا رکن ہے, پلر آف اسلام ہے. اگر کوئی زکوٰۃ دینے سے انکار کرتا ہے تو اس پر کوئی لیے سزا ہے, اور اگر زکوٰۃ کا ہی منکر ہے تو وہ بندہ اسلام سے خارج ہے. اور اسلام میں زکوٰۃ کا جو نظام ہے
تو اکونومکلی جو ہے جو مالی طور پر سب کو اکول بنانے کے لیے کہ کوئی بھوکا نہ رہے، کوئی محتاج رہے. اسلام کے میں زکوٰۃ کے بارے میں آیا ہے کہ اگر ہر صاحب نصاب شخص اپنے مال کا جو نصاب طے کیا گیا ہے اس کا 2.5% زکوٰۃ ہر سال نکال دے تو دنیا سے بھوک مری، غریبی، لاچاری، پریشانی، یہ افراتفری، پیسوں کے لیے جو بھاگ دوڑ مچ رہی ہے، بے چینی ہے دنیا میں، وہ ختم ہو جائے. لیکن چونکہ ہماری جو قوم ہے وہ زکوٰۃ خور ہو گئی ہے، زکوٰۃ کو کھا جاتی ہے، دیتی نہیں ہے، یا کچھ لوگ ایسے ہیں جو بیچ میں زکوٰۃ لیتے ہیں وہ ان کے مستحق تک پہنچا نہیں پاتے ہیں. اور ایسی بھی پریشانیاں ہیں کہ زکوٰۃ کا صحیح نظام نہیں ہے ہماری کمیونٹی میں. بالکل. اگر زکوٰۃ کا صحیح نظام ہو اور ہر مسجد میں ایک کاؤنٹر لگایا جائے، وہاں ایک مفتی کو بٹھایا جائے اور یہ کر کے بٹھایا جائے کہ وہ زکوٰۃ کا حساب کتاب لگائے، محلے کا ہر بندہ ان کے پاس جائے، اپنے مال کا حساب کروائے اور زکوٰۃ کا کاؤنٹنگ کروائے اور زکوٰۃ نکالے، تو ایک باضابطہ انتظام، اس کو ایک عبادت نہیں بلکہ ایک سوشل ایکٹیویسٹ کی حیثیت میں، سوشل ایکٹیو کی حیثیت میں اس کو کام کیا جائے، پبلک سورسز کے لیے کیا جائے، پبلک کو پہنچانے کیا جائے، تو یہ بہت ہی اچھے طریقے سے کیا جا سکتا ہے، دنیا سے بھوک مری کو دور کیا جا سکتا ہے. چونکہ ابھی افراتفری کا ماحول ہے تو جہاں پر لینے والے زکوٰۃ اللہ تعالیٰ نے 8 مقرر کیے ہیں، جس میں مسکین ہے، فقراء ہے، وہ غلام ہے جن کو آزاد ہونا ہے، قرض دار ہے، مدارس کے طلباء ہے، اور وہ مسافر ہے جو راستے میں غریب ہو گیا ہے، اور وہ عامل ہے جو دین کا یا زکوٰۃ کو جمع کرنے کا کام کرتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو بھی زکوٰۃ دیا جن سے امید تھی کہ وہ اسلام کے لیے خیر کا سبب بنیں گے، تو ان کو بھی زکوٰۃ دیا. لیکن چونکہ آج کا جو ماحول ہے وہ بہت ہی برا چل رہا ہے، سبھی کو مدد کی ضرورت ہے، تو آج کہیں اگر آکسیجن سلنڈر کی ضرورت ہے، کہیں بیڈ کی ضرورت ہے، دوا کی ضرورت ہے، تو آج ہمیں چاہیے کہ ہم دلجوئی والا جو خاکہ ہے اس کے لیے خرچ کریں، کیونکہ اس وقت ہمارے وطن کو، ہمارے ملک کو ہمارے مدد کی بہت ضرورت ہے. ہماری گورنمنٹ وہ سب نہیں کر پا رہی ہے جتنا کرنا چاہیے، تو ہم اپنے طور پر، چونکہ ہمارے پاس پیسے ہیں، ہمارے پاس مسجد ہے، ہمارے پاس مدرسے ہیں، تو ہم اپنے مدرسوں میں کچھ انتظامات کریں، ڈاکٹرز کا کریں، بیڈز کا کریں، ہاسپٹلز کا کرے. تو اس طرح کیونکہ زندگی بچانا، بھوک مٹانے کیوں مٹایا جاتا ہے؟ تاکہ انسان زندہ رہے. تو اس وقت بیماریوں سے لڑنا تو بہت ہی افراتفری کا ماحول ہے، تو بغیر تفریق آج خرچ کرے. تو ایک تو یہ زکوٰۃ کا مسئلہ ہے، دوسرا یہ کہ قرآن میں بار بار کہا گیا ہے تنفقو، تم خرچ کرو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کیا خرچ کرے، کتنا خرچ کرے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی تمہاری ضروریات سے زیادہ ہے اس کو خرچ کر دو. تو ابھی ایمرجنسی ہے، افراتفری کا ماحول ہے، بہت ہی برا حال ہے، تو ہمیں بے دریغ خرچ کرنا چاہیے. جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے اگر ہماری ضرورت سے وہ زیادہ ہے تو ہمیں اس کو خرچ کر دینا چاہیے. میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گی کہ میں ایک ایسے شہر سے تعلق رکھتی ہوں جو بہت مشہور ہے اور بہت ہی چھوٹا ہے اور بہت ہی غریب لوگوں کا شہر ہے. مطلب میرا وہ آبائی وطن نہیں ہے لیکن میرا مادر وطن ہے، وہ اس کا نام ہے مالی گاؤں. مالی گاؤں کی آبادی بہت کم ہے اور وہاں جو ہے کچھ ہی لوگ امیر ہے، باقی سب مزدور طبقہ کے لوگ رہتے ہیں. وہاں پر جب کبھی بھی ہندوستان کو فنڈنگ کی ضرورت ہوئی، کہیں پہ ریٹ ہوئے، کہیں پر کوئی قحط آ گیا، کوئی زلزلہ آ گیا، تو سب سے زیادہ فنڈ اسی شہر سے جاتا ہے، جبکہ وہاں کے لوگ غریب ہیں. تو وہاں پہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ 3 وقت کے کھانے کو 2 وقت میں منتقل کر دیتے ہیں. ناشتے کو ٹائم بڑھا کر 12-11 بجے کے قریب کھاتے ہیں اور پھر رات کا کھانا کھاتے ہیں، اور ظہر کا کھانا اسکپ کر دیتے ہیں، اور اس پیسے کو وہ چندے میں دیتے ہیں، فنڈ میں دیتے ہیں. اگر کسی کے پاس 2 مٹھی آٹا ہے تو وہ 1 مٹھی دے دیتا ہے، اور ہر بندہ فنڈ اکٹھا کرنے کے لیے نکل جاتا ہے، اور ہر کوئی ایمانداری سے فنڈ اکٹھا کرتا ہے اور اس کو جہاں پہ جمع کرنا ہے وہاں جمع کیا جاتا ہے، پھر اتنے ہی ایمانداری سے وہ لوگ دوسری جگہ پر پہنچاتے ہیں. تو میں نے ایسے ماحول کو دیکھا ہے، اس لیے میں جان سکتی ہوں کہ کوئی مشکل کام نہیں ہے اگر ہر عورت، ہر مرد، ہر بچہ آگے آئے یہ سوچ کر، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم میں بہتر وہ شخص ہے جو لوگوں کے لیے بہتر ہو. تو ابھی افراتفری کا ماحول ہے تو بے دریغ خرچ کیجئے، یہ سوچے بغیر کیجئے کہ آپ کے پاس کتنا ہے، آپ کے پاس بچتا ہے کہ نہیں. تو ایسا وقت آ گیا ہے کہ ہمیں ہمارے وطن کو ہماری مدد کی ضرورت ہے. جی بہت بہت اچھی طرح سے آپ نے ہمارے تمام ناظرین تک یہ بات پہنچائی ہے. آج کے اس تناظر میں بہت شکریہ آپ کا ادا کرنا چاہیں گے، اور آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے وہ سب سے بڑی عبادت جو اللہ کو بہت پسند ہے. جی، وہ سب سے بڑی عبادت جو اللہ کو پسند ہے وہ ہے خیر خواہی. کسی کے ساتھ خیر خواہی کرنا، کسی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اچھا سلوک کرنا، کسی کے دکھ میں مرہم رکھنا،
کسی کے درد کو کم کرنا، کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ لانا، اگر کسی کو مالی ضرورت ہے تو مالی مدد پہنچانا، اگر کسی کو جسمانی ضرورت ہے تو اس کو جسم سے مدد کرنا، کسی کو کسی اور طرح کی سپورٹ کی ضرورت ہے، دوا کی ضرورت ہے، تو خیر خواہی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت بڑی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، اور حدیث میں آیا ہے کہ خیر منکم خیر للناس، تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو لوگوں کے لیے بہتر ہے. لفظ ناس کا استعمال کیا گیا ہے، لوگ کا استعمال کیا گیا ہے. وہاں پہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، ہندوستانی، امریکن، کینیڈین، پاکستانی کا استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ لوگوں میں جو سب سے بہتر ہے، جو لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے، وہ میرے نزدیک سب سے اچھا ہے، سب سے عمدہ ہے. اس کی ایک مثال آپ کو دینا چاہوں گی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر چلے گئے 40 دن کے لیے، اور سامری نے لوگوں عورتوں کے سونے اور چاندی کو جمع کر کے ایک گائے بنایا اور اس کی عبادت، اس کی پوجا شروع کر دی. تو جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے واپس آئے تو ان کو قتل کا حکم دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے سامری کے قتل سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو منع فرمایا. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ یہی تو وہ بندہ ہے جس نے برائی کی بنیاد ڈالی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سامری فیاض ہے، وہ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرتا ہے، لوگوں پر اپنے مال کو خرچ کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ تیمارداری کرتا ہے. تو سب سے افضل عبادت اللہ تعالیٰ کے نزدیک لوگوں کے ساتھ خیر خواہی ہے، اچھا برتاؤ ہے. اگر میرے پاس علم ہے تو میں علم سے خیر خواہی کروں، اگر میرے پاس مال ہے تو میں مال سے خیر خواہی کروں، اگر میرے پاس تصنیف ہے تو میں اپنے تصنیف سے لوگوں کی مدد کروں، میرے پاس آواز ہے تو میں آواز سے لوگوں کی مدد کروں. جو بھی چیز مجھے اللہ تعالیٰ نے نعمت بخشی ہے میں اس نعمت کے ذریعہ لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کروں. اور اگر میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو اچھا بول کے، ایک اچھی سی مسکراہٹ لا کر اس کے ذریعہ میں خیر خواہی کروں، خدمت کر کے خیر خواہی کر سکتی ہوں. تو یہ جو خیر خواہی ہے یہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑی عبادت ہے، اور اللہ تعالیٰ خیر خواہی کرنے والے کو کبھی ضائع نہیں کرتا ہے. جی بالکل. اور آج کل جو ماحول ہے اسی کے تناظر میں بہت بار ہم سے یہ پوچھا گیا ہے کہ جو لوگ بیمار ہیں اور رمضان المبارک میں کہیں نہ کہیں کسی دقتوں سے دو چار ہیں، تو کیسے وہ رمضان کا اہتمام کریں؟ جی بالکل. دیکھیے بہت سارے لوگ ہیں جو کئی طرح کے مریض ہوتے ہیں. ایک مریض ہے جو دائمی مریض ہے، اس کے اچھے ہونے کی امید نہیں ہے تو وہ فدیہ دے دے، وہ بیچارے مریض ہیں، ان پر تو کچھ واجب ہی نہیں ہے. لیکن کچھ ایسے مریض ہیں جو وقتی طور پر بیمار ہے اور وہ بعد میں روزے کا اہتمام کر سکتے ہیں وقتی طور پر. لیکن پریشانی یہاں پر یہ ہے کہ جو افراتفری میں ہم جی رہے ہیں، یہاں پر کچھ تو بیماری ہے، کچھ فوبیا ہے، کچھ خوف ہے لوگوں کو کہ ہم بیمار ہیں، کچھ خوف ہے. مطلب کچھ بہت سارے سوال میرے پاس آتے ہیں کہ میں شوگر پیشنٹ ہوں، میں روزہ نہیں رکھتی. شبنم منان صاحبہ، وقت اب ہمیں کیونکہ اجازت نہیں دے رہا ہے، اب آگے بھی اسی طرح کے پروگرام میں آپ سے یہ بات چیت جو ہے اپنی جاری رکھیں گے. ہم اپنے دونوں خاص مہمانوں کا، زینت عالم صاحبہ اور شبنم منان صاحبہ، دونوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہیں گے ان کا اتنا قیمتی وقت دینے کے لیے. اور آج کے رمضان ٹائم خواتین اسپیشل میں فی الحال اتنا ہی. اجازت دیجیے. آداب.